دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام زندگی غم کے زندان میں قید ہے، آدمی کسرے ویران میں قید ہے، لوگ اندھیروں کی پوجا میں مصروف ہیں، لوگ اندھیروں کی پوجا میں مصروف ہیں، روشنی اب بھی جزدان میں قید ہے، آئیے اس روشنی عظیم کو آزاد کرتے ہیں تلاوت کی شکل میں، تلاوت کلام پاک کے لیے بچے حاضر ہیں، وہ تلاوت پیش کریں۔ دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام۔